حج تو انسان کے سب کے جو ہے وہ سب کی دوری شہریت ہے. آپ کو ووٹ دیے حج پر آنے کا کام. آپ ایک بات بتائیے آشف رضا بھائی، ایک گھنٹے نا آپ کو ووٹ دلوائے، آج تک کبھی آپ علاقے میں آئے؟ میں موجود ہوں. آپ آئے کون سے آئے؟ میں نے نہیں دیکھا، میں آپ سے ملنا چاہ رہا تھا اور بند ہونے کے لیے دیکھتا. میں آئی ڈونٹ نو کرنے کے لیے کل میں پی ایس پی میں کیمپ کر رہا ہوں، یہاں سے 100 لوگوں کو لے کے مجھے ایم کیو ایم سے جو پیار تھا ختم ہو گیا. نہ پانی پینے کو ہم قدر کا پانی پی رہے، کہے وہ محمد علی شاہ، وہ محمد علی ایم پی جو بنا تھا، کہے وہ کہے وہ فجاد بھائی کو ڈنڈے کھا کے میں نے وہ ایم پی اے بنایا. ہم نے گھروں سے نکال کے عورتوں کو لے کے گئے کہ ایم کیو ایم کو دوبارہ جتانے. آج تک کبھی آپ کا چہرہ نہیں دیکھا علاقے میں. پانی دے کے ہم لوگ پی رہے، یہ بھر رہے ہیں یہ لوگ. ان لوگوں کو کیا ملا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا. ہم نے ووٹ دیا آپ کو، ووٹ مجاہد بھائی کو ہٹا کے میں نے آپ کے لیے جانے لڑی. مجھے گندے مارے بولے بڑھ میں تو ایم کے لیے کام کر رہا ہے، میرے نام نہ کروں گا. میں آپ کو بول رہا ہوں آپ ہے کیا محمد علی پال کا ہے؟ ہم دیکھیں موجود ہیں. کوئی نہیں ہے موجود، پانی نہیں ہے. آپ کو پتا لائٹ کی کیا پرابلم ہے؟ لائٹ میرا نام سید گلزار آسم 78 میں ایم کے ایم کا چاہنے والا. مجھے رینجر میرے گھر آئی، مجھے چھوڑ کے گئی، لیکن میں نے پیار کرتا ہوں. بولا کیا مل رہا ہے ہمیں؟ میں آج کھڑا ہوں گا. یہ کس ٹائم پہ تصویریں بنوا رہے ہیں؟ سب تصویریں بنوا رہے ہیں، سب تصویریں بنوا رہے ہیں، سب تصویریں کام ایف ڈبلیو کر رہے ہیں، سب تصویریں بنا وہ کر رہے ہیں، کوئی تصویر نہیں بنا رہا. گورنمنٹ نے کوپریٹ نہیں کیا. آپ کو یقین کریں ووٹ دلوائے اور یہ محلہ والوں نے میرا ساتھ دیا، سب نکل کے گئے. کوئی نہیں آپ لوگوں میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں. میں نے اس کو جو ریچارج کیا ہے آپ کا بولا اس کو مجھے بتایا برباد کر دیا ایم کے ایم کا، برباد کر دیا. ہمارے یہاں کا کھولنا ہوتا ہے ایک بھی ہمارے یہاں برباد کر دیا. لوگوں نے گیٹا لگایا 5 بجے تک، اگلے دن سیٹ کا فیصلہ نہیں ہونے دیا. ہم گیٹ پہ بیٹھے رہے کہ نہیں بجاج بھائی جیتیں گے. بولا جی رضا عظیم صاحب آ رہا، بچہ بہت پیارا آ رہا ہے، پڑھا لکھا آ رہا ہے. ہم اس کے لیے گھروں سے نکلے آپ کے لیے گھر. آپ آج آج کہاں ہیں؟ آج میں بولا ملوا ان کو شمولیت کرنے جا رہا ہوں. میں کل مستقبل کا جمال سے کروں گا، میں جب ہمارے اپنے کام نہیں کریں گے تو بیکار ہے. آپ میری سنیں نا، آپ آگے مجھ پہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ بیٹا آتے ہی نہیں ہو، کبھی میں نے دیکھا ہی نہیں آپ کے علاقے میں. میں صبح 7 بجے سے اٹھا ہوا ہوں. میں صبح سے میں کس طرح مشینری کے پیچھے بھاگ رہا ہوں؟ والوں کی مہربانی ہے نہیں ہے. آپ چلے جائیں گے میری مشینری، ہمیں بولا اگر نہیں سنیں گے میں کیسے بتائیں؟ آپ بتائیں بات بھی آرام سے بات ہوتی ہے. دیکھیں لوگوں کو میئر کراچی چیئرمین آپ چپ ہو جائیں، وائس چیئرمین ابھی عثمان مر گیا تھا، ابھی آپ کا وہ نہیں ہے. میں نے اس ٹائم بھی سمجھایا آپ کو، آپ ابھی بات کر رہے ہیں، پہلے یہ بات کر لیتے ہیں، پہلے بات کر لیتے ہیں. آپ کے لیے جان دوں گا، چلوں گا ساتھ آپ کے ساتھ، میں آپ کے ساتھ اپنا سر دوں گا، چلے میرے ساتھ. مگر آپ ملے تو صحیح، آگے لوگوں سے ملے تو ایف ڈبلیو او والے کی اگر مشین لگی ہوئی ہے تو اس سے پیچھے چلے جائیں. میری بھی مشین لگی ہوئی ہے، کل میری پرسنل مشین لگی ہوئی تھی، میری اپنی سیلری سے لگی ہوئی تھی اور اس سے پہلے بھی میں نے لگوائی ہے. ایسا نہیں ہے آپ چلے جائیں پیچھے 362 پیچھے والا جو حاجی بابا رائے روڈ ہے، پیچھے علاقے کو چلتا ہوا ہے، میں نے ادھر بھی لگوائی ہے اور آج وہاں کچرا اٹھ چکا ہے.
میں ادھر بھی کروا چکا ہوں، یہاں کا ہاتھ کے ہاتھ کچرا اٹھا ہے، آج دوبارہ پیچھے کا پانی بیک آنے کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں اور ہم نے کروانا میں آتے ہی ان میں غصہ ہوا پانی کے مسئلے میں، میں نے سنگل روم ڈبل روم چھتیس بی والوں کو بلایا، سن لینا میرے پاس، دیکھیں آپ کی پوزیشن لائٹ کی بجلی کی پتہ ہے نا، جب بھابھی جی میں لائٹ نہیں ہے کہاں سے پانی لاتے ہیں، پانی پانی سنیں میری بات، کل کل ہماری گاڑی تھوڑا نکل جائے گا، پانی کا مسئلہ ہے، صحیح بول رہا ہے، مسئلہ ہے پانی کا، بس پانی کا مسئلہ ہے، صحیح ہے، بابر نکل جائے گا، پانی دیا جا رہا ہے اس کے داروں کو، آپ علاقے میں آئیں گے نا میں عزت کراؤں گا، آپ کے سو لوگ کھڑے ہوں گے، آپ کی عزت کریں گے، کوئی کیمرے یا اس کے چکر میں نہیں رہتا، میں اکیلے گھومنے والا بندہ ہوں، آج بھی اکیلے گھوم رہا تھا گاڑی میں، اور میں پورا لانڈی گھوم رہا ہوں، کہاں کہاں درخت چکا ہے گھومنے کے بعد، سالڈ ویسٹ دیکھیں، یہ اس ٹائم کچرا اٹھے گا جو ہمارا جی ٹی ایکس سے خود سلپ ہوگا، وہاں پہ کچرا نہیں ڈم ہو جائے گا، تھوڑا سا یہ بھی یہاں سے کلیئر ہو جائے، تھوڑا سا بارش، تھوڑا سا رکے تب یہ کلیئر کروا رہے ہیں نا، نہیں نہیں اگر پیچھے سے ڈمپر آ جاتا ہے اور جی پی ایس کی پوزیشن یہ کہ جی پی ایس آپ گئے ہوں گے، آپ کا پچھڑے وہ سلپ ہو جائے گا، جھوٹ نہیں بول رہا، یہ سب ہو گیا پانی کا مسئلہ، یہ ایئر کو کلیئر کرے ٹنڈر کا پانی آ رہا ہے نا، اگر میں کہیں سے گزر رہا ہوتا ہوں، اگر میں ایسے کنیکشن دیکھتا ہوں لیکن تو میں اس کو ضرور رکوانے کی واٹر بورڈ کی لائن پتا ہے نا، ہم بھی فائٹ کر رہے ہیں، میرے لیے آئیڈیل سچویشن، اگر میں گھوم رہا ہوں پرانی والی آپریشن نہیں چل رہا تو آپ کو سمجھ رہے ہیں کہ تو میں نے آتے آپ نے نا میں نے کیا بولا ان کو، میں نے بولا میرے لیے سب برابر ہے، میری کوئی ایسی نہیں پروپیگنڈا، ایک آدمی نے آ کے بولا میری یہ ٹھیک ہے نا، انہوں نے ووٹ نہیں دیا آپ کو تو میں ان کا کام نہیں کروں۔